أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون؟ صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزيزان گرامی، ماہ مبارک رمضان کی آمد کا جس شدت سے انتظار رہتا ہے اہل ایمان کو، اہل تقویٰ کو، محبان خدا کو، اولیاء اللہ کو، اسی درجہ ماہ مبارک رمضان کے گزر جانے کا غم بھی ہوتا ہے. یہ ماہ مبارک رمضان کے دن، یہ ماہ مبارک رمضان کی راتیں، یہ انسان کے دنیا اور آخرت دونوں کو سنوارنے کے لیے بہترین دن اور بہترین راتیں، خاص طور سے یہ شبہِ قدر. اگر کوئی شخص واقعاً ان شبہِ قدر میں احیاء شبہِ قدر کی معنویت تک پہنچ جائے تو اس کی قسمت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے روشن ہو جاتی ہے. سبحان اللہ. احیاء یعنی زندہ کرنا، احیاء یعنی زندہ کرنا، احیاء شب قدر. اور پھر اگر سوال کیا جائے کہ ان شبہِ قدر میں سب سے بہترین عمل کیا ہے، بلا شبہ نماز بھی بہترین عمل ہے، بلا شبہ تلاوت قرآن مجید بھی بہترین عمل ہے. لیکن آج کی شب بہترین عمل ذکر علی ابن ابی طالب، ذکر امیر المؤمنین، ذکر سید الوصیین، ذکر امام المتقین. کائنات میں اللہ کا سب سے بڑا معجزہ علی. سبحان اللہ. محمد وہ صاحب معجزہ ہے جس کا معجزہ علی ہے. علی مقام ختم نبوت کا معجزہ ہے. علی صاحب معراج کی آغوش کا پہلا شاہکار ہے. سبحان اللہ. علی ابن ابی طالب، دنیا آج تک علی کو پہچان نہیں سکی، اور اسی لیے علی کا ذکر مستحب سمجھ کر نہ کیا کہ فرض سمجھ کر. علی کا ذکر مستحب نہیں ہے، فرض ہے. ہاں، اگر کوئی بامعرفت ہو، علی سے آشنا ہو،
تو اس کے سامنے علی کا ذکر مستحب ہے. اگر کوئی علی سے آشنا نہ ہو تو اس کے سامنے علی کا ذکر فرض ہے. یہ ذمہ داری ہے ہم پر اور آپ پر, یہ رسالت ہے ہم پر اور آپ پر, یہ پیغمبری ہے جو آپ کو اور ہمیں عطا کی گئی ہے اللہ کی طرف سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا اور اہل دنیا کو علی سے آشنا کرنا, دنیا اور اہل دنیا کو حسین سے آشنا کرنا, دنیا اور اہل دنیا کو اس سلسلے عصمت و طہارت سے آشنا کرنا, یہ ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا فریضہ ہے. علی ابن ابی طالب کی عظمت یہ ہے کہ تاریخ کے جتنے بڑے بڑے نام ہیں جو مقابلے میں پیش کیے گئے ہیں حضرت علی علیہ السلام کے, ان سب نے اپنی زبان سے خود علی کی عظمت کا کلمہ پڑھا. کون ہے جس نے امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی فضیلت کا اعتراف نہیں کیا ہے, اقرار نہیں کیا ہے؟ کون ہے؟ کوئی ایک فرد آپ ایسا ڈھونڈ کر نہیں لا سکتے جس نے اعتراف نہ کیا ہو, جن کے نام منافقین کی فہرست میں, جن کے نام دشمنان امیر المومنین کی فہرست میں, ان سب کی بات میں کر رہا ہوں. کون ہے جس نے نثر میں, نظم میں, خطابت میں, کسی نہ کسی موقع پر اپنی زندگی میں امیر المومنین کے فضائل بیان نہ کیے ہوں, امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کی شان میں نازل ہونے والی آیتوں اور آپ کی شان میں وارد ہونے والی روایتوں کا اعتراف نہ کیا؟ یہ قول ارباب تفسیر کے درمیان معروف ہے کہ جناب امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام یہ مشہور ہے ارباب تفسیر کے درمیان کہ حضرت کی شان میں 300 آیتیں نازل ہوئیں, ایک دو نہیں, 300 آیت. اور یہ تو وہ قول ہے جو مشہور ہے, لیکن جو یہ حقیر اور یہ طالب علم یہ ناچیز آپ کے سامنے برابر عرض کرتا آیا ہے وہ یہ کہ قرآن مجید از اول تا آخر قصیدہ آل محمد بسم اللہ سے لے کر والناس تک, قرآن مجید قصیدہ آل محمد. اس مرتبہ کچھ عجب اتفاق ہوا, میں بارگاہ امیر المومنین میں شرمندہ ہوں اور معذرت خواہ ہوں, عفو طلب ہوں. میں نے ارادہ یہ کیا تھا کہ آیات فضائل کی تفسیر بیان کروں گا بالترتیب انشاءاللہ, لیکن طبیعت نے, ذہن نے, ماحول نے ساتھ نہیں دیا اور میں بالترتیب آیات فضائل بھی نہیں بیان کر سکا, بلکہ کچھ بھی نہیں بیان کر سکا. اور ماہ مبارک رمضان رخصت ہو رہا ہے, امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام اللہم صلی علی محمد وعلى محمد وعجل فرجہ کی شان میں قرآن مجید میں مشہور یہ ہے کہ 300 آیت ہیں, لیکن حقیقتاً کتنی آیتیں ہیں, واقعاً کتنی آیتیں ہیں, یہ تو خود امیر المومنین سے کوئی پوچھے یا خود خطیب قرآن حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کوئی پوچھے کہ کتنی آیتیں نازل ہوئی ہیں حضرت علی کے شان میں اور کتنی حدیثیں ہیں. اس پر بس ایک جملہ, مشہور جملہ, وہ کسی اور کا نہیں, امام نسائی کا جملہ سنا دوں آپ. امام نسائی جو صاحب سنن ہے, سنن نسائی, سنن کبریٰ, مشہور کتاب صحاح ستہ میں سے ایک ہے, ان کی ایک مستقل کتاب ہے جس کا نام ہے خصائص امیر المومنین علی ابن ابی طالب, مستقل ایک کتاب, مستقل ایک کتاب ہے خصائص امیر المومنین.
اور اس کتاب کی شان نزول یہ ہے کہ جب یہ محدث جلیل دمشق پہنچا تو دیکھا کہ امیر المؤمنین پر لوگ نعوذ باللہ سب و شتم کر رہے ہیں، برے الفاظ سے علی کو یاد کر رہے ہیں، علی کی طرف ایسی چیزیں نسبت دے رہے ہیں جس کے تصور سے بھی انسان پناہ مانگتا ہے اللہ کی. مثلاً یہ ظلم کا ایک شائبہ میں بیان کر رہا ہوں، کہتے ہوئے بھی زبان بھی لرستی ہے، دل بھی لرستا ہے. مثلاً یہ کہ علی وہ ہیں جنہیں رسول اللہ سے عداوت تھی. مثلاً یہ کہ علی وہ ہیں کہ جو دین اسلام کو مٹانا چاہتے تھے بعد پر. یہ اس طرح کی بات ہے، یہ تاریخوں میں، یہ کتابوں میں، یہ مظالم علی پر ہوئے. وہ علی جن کی شان میں خود صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے، کہیں اور تو ہے ہی، کہ پیغمبر نے میدان میں فرمایا کہ آج میں اس کو علم دے کر بھیجوں گا کہ یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ، جو خود اللہ کو چاہنے والا، اللہ کا چاہنے والا ہے، اللہ کے رسول کا چاہنے والا ہے، اور اللہ اس کو چاہنے والا ہے، اللہ کا رسول اس کو چاہنے والا ہے، اسے اللہ سے محبت ہے اور اللہ کے رسول سے محبت ہے، اور اللہ کو اور اللہ کے رسول کو اس سے محبت ہے. یہ حدیث صحیح موجود ہے. اور اس کے بعد علی علیہ السلام کے اوپر الزام کیا ہے کہ علی نعوذ باللہ خاکم بدہن کے دشمن تھے رسول، دشمن تھے رسول. اب میں اگر نام لے لوں گا تو آپ حضرات کہ ہاں جو فہرست ہے ایک طویل، اس فہرست میں ایک اور اضافہ ہو جائے گا. کسی اور نے نہیں، اس معنی کی طرف ایک مقام پر ابن تیمیہ نامی ایک شخص نے بھی اشارہ کیا کہ علی تو گویا ان کے دل میں ایک طرح کی عداوت بیٹھی ہوئی تھی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. لرستی ہے نا طبیعت. اب آپ سوچتے ہیں کبھی کبھی میرا لہجہ کیوں تلخ ہو جاتا ہے، ہمارا لہجہ کیوں تلخ ہوتا ہے، ہم کس قدر ضبط کر کے گفتگو کرتے ہیں اس کا آپ کو اندازہ نہیں. علی کتنے بڑے مظلوم ہیں، علی پر کتنا ظلم ہوا ہے. میں اکثر کہتا ہوں یہ تیروں سے، تلواروں سے، نیزوں سے، یہ ظلم آل رسول کے لیے بہت چھوٹا ظلم ہے. یہ ظلم ان کے رتبے کے خلاف، ان کی شان کے خلاف، ان کے باب میں گستاخیاں جو کی گئی ہیں، اس طرح اہل شام اور تمام لوگوں کے ذہنوں کو، دلوں کو علی سے برگشتہ کیا گیا. تو جب امام نسائی وہاں پہنچے اور دیکھا کہ لوگ شان امیر المومنین میں گستاخیاں کر رہے ہیں، تو انہوں نے علی کی فضیلتیں بیان کرنا شروع کی. آیتیں، روایتیں، قال رسول اللہ، قال رسول اللہ، قال رسول اللہ فی علی، قال رسول اللہ فی علی، علی کی شان میں رسول نے یہ کہا، علی کی شان میں رسول نے یہ کہا، علی کی شان. دربار سے لوگ آئے اور ان کا یہ کیا کر رہے ہیں آپ، اس شہر کی جامع مسجد میں بیٹھ کر علی کے فضائل پڑھ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں رسول کی حدیث بیان کر رہا ہوں، میں تو رسول کی حدیث بیان کر رہا ہوں. جو رسول کی حدیثیں ہم تک پہنچی ہیں وہ ہم لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. چونکہ ان کی جلالت علمی اتنی تھی، شہرت ایسی تھی کہ فوراً سخت اقدام نہ کر سکے لوگ، تو پھر واپس گئے، پھر دوبارہ پیغام لے کے آئے کہ اچھا اگر علی کی شان میں فضیلت حدیثیں بیان کر رہے ہیں تو فلاں و فلاں کی شان میں بھی حدیثیں بیان کیجیے، بنو امیہ کی شان میں حدیثیں بیان کیجیے، طاغوت بنی امیہ اور باغی شام کی شان میں حدیثیں بیان کیجیے. انہوں نے جواب دیا کہ ان کی شان میں ہم تک کوئی حدیث پہنچی ہی نہیں ہے، تو ہم بیان کیا. کیا تم نے ہمیں حدیث کا گڑھنے والا سمجھ رکھا ہے کہ ہم اپنی طرف سے حدیثیں گڑھ گڑھ کے بیان کریں، وضع کر کے بیان کریں؟ ہمیں وضع میں سمجھ رکھا، ان کے لیے کوئی حدیث ہم تک نہیں پہنچی.
تو پھر اصرار ہوا کہ اچھا اگر ان کی فضیلت آپ بیان نہیں کر سکتے تو ان کی بھی بیان نہ کریں. اس کے جواب میں پھر امام نسائی نے کہا کہ کیا تم ہمیں حدیث رسول بیان کرنے سے روکتے ہو؟ بس اس کے بعد میں تو انہیں مجاہد و شہید کہتا ہوں. حب علی میں شہید ہوئے, حب اہل بیت میں شہید ہوئے. اس کے بعد ان کو اتنی اذیت دی گئی جسمانی, اس قدر چوٹیں پہنچائی گئیں, اس قدر ضربیں لگائی گئیں, اس قدر انہیں اذیت دی گئی کہ پھر ان اذیتوں کی تاب نہ لا کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے. یہ ماحول رہا ہے امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. تاریخ نے کیا کیا دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے. اور اس لیے ایک فقہی مسئلے کی طرف اشارہ کر لوں. ایک فقہی مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی امر مستحب ہو تو اسے بطور مستحب انجام دینا چاہیے, لیکن اگر کوئی شخص اس مستحب امر کو روکنے کے در پہ ہو تو پھر اس مستحب کو بطور مستحب قائم رکھنا واجب ہو جاتا ہے. یعنی وہ مستحب واجب کی نیت سے نہیں ادا کیا جائے گا, رہے گا مستحب, مگر اس کا باقی رکھنا واجبات میں سے, تاکہ دنیا میں ان چیزوں کو باقی رکھا جا سکے جو اللہ کی پسندیدہ ہیں, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پسندیدہ چیزیں. یہ ذکر وہ ہے جو اللہ کو پسند ہے, یہ ذکر وہ ہے جو علی, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند ہے. اور اسی لیے اگر یہ ذکر پسند نہ ہوتا تو پھر اللہ قرآن مجید میں بار بار کیوں تذکرہ فرماتا, مختلف آیتوں میں, مختلف انداز سے, مختلف القاب میں, مختلف اسامی میں, مختلف ناموں سے علی کا تذکرہ. تذکرہ اسی کا بار بار کیا جاتا ہے جس کے تذکرے میں شیرینی محسوس ہوتا ہے. میں اکثر قلب مشیت کہتا رہا ہوں, آج میں کہہ رہا ہوں کہ جیسے ایسا لگتا ہے کہ لسان مشیت ذکر علی کی حلاوت کی یاد, لسان مشیت کو حلاوت ذکر علی مرغوب ہے. اس لیے قرآن مجید میں برابر امیر المومنین کے تذکرے, سورہ حم سے لے کر اور آخر تک چند آیات کی طرف میں نے اشارہ کیا. لیکن آج تاریخ سے شاہد پیش کرتے ہوئے کہ مختصر وقت میں, طبیعت بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے آج بطور خاص, اور مختصر وقت میں کس طریقے سے میں تذکرہ سمیٹ کے پیش کر دوں آپ کے سامنے, اس کا تذکرہ جس کا تذکرہ کسی صورت سے سمٹ سکتا ہے. قرآن مجید میں ایک آیت ہے جس میں کہا گیا ہے کہ دیکھو کلمات اللہ لا متناہی ہیں, اگر تمام سمندر مل کر بھی کلمات اللہ کا احاطہ کرنا چاہیں, احصا کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے. پھر حدیث شریف میں یہ وارد ہوا اور بعض حضرات اسے حضرت ابن عباس کا قول سمجھتے ہیں, لیکن جو لہجہ شناس مصطفیٰ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بات ہے ان کی جو زبان ابن عباس سے جاری ہوئی ہے. جناب پیغمبر نے فرمایا کہ اگر اس دنیا کے تمام سمندر روشنائی کے طور پر استعمال کیے جائیں, تمام درخت قلم بن جائیں, اور تمام جن و انس مل کر لکھیں فضیلت علی, تو لکھ نہیں سکتے. کوئی اٹھے گا اور کہے گا کہ دیکھیے نا, آپ اس اسٹیٹمنٹ کو سوائے مبالغے کے اور کیا کہہ سکتے ہیں؟ میں کہوں گا کہ ذرا یہ گفتگو کرنے سے پہلے غور فرمائیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات نامتناہی ہے, لامتناہی ہے, مجرد ہے, وہ مقام غیب الغیب پر ہے, اس کی ذات کن ہے ذات حق سبحانہ و تعالیٰ تک کوئی پہنچ نہیں سکتا, صفات ذات حق تک بھی کوئی پہنچ نہیں سکتا. پھر اس کی صفات کا اندازہ ہو تو کس طرح سے ہو؟ میں ایک سوال کر رہا ہوں, سادہ سا سوال ہے, یہ مثال آپ کے ذہنوں میں باقی رہ جائے. اہل سخن ہیں,
اہل ارباب فہم ہیں. یہ بتائیں یہاں کوئی صاحب بیٹھے ہوئے ہوں اور مجھ سے کوئی کہے کہ یہ بہت بڑے شاعر ہیں, یہ بہت بڑے خطیب ہیں, یہ بہت بڑے مصنف ہیں, ہوں گے, میں تو ذات کو دیکھ رہا ہوں. جب تک ان کی کوئی کتاب ہمارے ہاتھ میں نہیں آئے گا ہم کیسے سمجھیں گے کہ یہ اچھی کتاب ہے یا بڑی کتاب ہے. جب تک یہ تقریر نہیں کریں گے اس وقت تک کیسے اندازہ ہوگا کہ یہ بہت بڑے مقرر ہیں. جب تک ان کا کوئی ایک شعر میں نہیں سنوں گا کیسے اندازہ ہوگا کہ یہ بہت بڑے شاعر ہیں. توجہ ہے, یہ تو شخصیت نظر آ رہی ہے, پھر بھی جب تک صفت ظاہر نہیں ہوگی, صفت مقام فعل میں نہیں آئے گی اس وقت تک اندازہ نہیں ہوگا. وہ ذات تو آنکھوں سے نظر بھی نہیں آتا, اللہ کی ذات تو آنکھوں سے نظر بھی نہیں آتی ہے, پھر ہم کیسے سمجھیں کہ وہ نامتناہی ہے, ہم کیسے سمجھیں کہ وہ عالم ہے, ہم کیسے سمجھیں کہ وہ رحیم ہے, ہم کیسے سمجھیں کہ وہ کریم ہے, ہم کیسے سمجھیں کہ وہ قادر ہے. جب تک ہم علی کی ذات سے علم کی بہتی ہوئی دریاؤں کا مشاہدہ نہ کر لیں, جب تک ہم اولیاء اللہ علی جیسے اولیاء اللہ کی صفات میں نامتناہی صفت کو محسوس نہ کر لیں, ہم رب علی کا سجدہ کیسے کریں گے؟ شاعر اپنے شعر سے پہچانا جاتا ہے, خطیب اپنی تقریر سے پہچانا جاتا ہے, مصنف اپنی تصنیف سے پہچانا جاتا ہے, خدا محمد و علی سے پہچانا جاتا ہے. خدا عالم ہے, بے شک عالم ہے, ہم کیسے سمجھیں خدا عالم ہے؟ جو ذات بھی نظر نہیں آتی. یعنی کبھی کبھی تو یہ ہوتا ہے نا, دیکھیں بچوں اور جوانوں کے سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں, کہ کوئی شخصیت نظر آئی دور ہی سے دیکھا, کبھی کبھی دھوکہ بھی ہو جاتا ہے. علم قیافہ میں مشق ستم کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا. ہاں کہ معلوم ہوا دیکھا کبھی چہرے مہرے سے چال ڈھال سے لہجے سے تو لگ رہا ہے بہت بڑا اسکالر ہے یہ شخص, اور کبھی کبھی جا کے قریب گفتگو کیجیے تو اندازہ ہوتا ہے کہ واہ ویلا, ہم جسے سمجھ رہے تھے کہ بہت پڑھا لکھا انسان ہے وہ عالم نہیں, شبیہ العلماء قسم کی کوئی چیز تھا, اسکالر نہیں تھا, نظر آ رہا تھا اسکالر. غور فرمایا آپ نے؟ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے بہت انکسار کے ساتھ, سادہ سا لباس ہے, سادہ سا لباس ہے, خاک ساری اور وزداری کے ساتھ, توازو کے ساتھ, انکسار کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. آپ اسے اہم نہیں سمجھتے, غیر اہم سمجھتے. جب جا کے گفتگو کرو اندازہ ہوتا ہے کہ وہ بہت بڑا ادیب ہے, شاعر ہے, عالم ہے, فلسفی ہے, حکیم ہے, عارف ہے. جسے ہم خاک بسر سمجھ رہے ہیں یہ تو عرش نشین ہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے. جب اس عالم میں دکھائی دینے والے پیکروں اور اجسام کے بارے میں ایسا ہوتا ہے تو وہ ذات جو نظر ہی نہیں آتی, کم سے کم اجماع ہے اس پر تمام امت کا کہ اس دنیا میں تو نظر نہیں آ سکتا, چاہے دیکھنے کی کوشش کوئی نبی ہی کیوں نہ کرے. جناب موسیٰ کی مثال سامنے, جناب موسیٰ کی مثال سامنے, دیکھنے کی کوشش, دیکھنے کی تمنا, دیکھنے کی التجا, دیکھنے کی دعا چاہے نبی ہی کیوں نہ کرے, مگر اس دنیا میں تو ذات حق نظر آنے والی نہیں ہے. میں ابھی اس دنیا کی بات نہیں چھیڑ رہا, ابھی اس دنیا کی, ہم تو اس دنیا میں ہیں نا. یہ دنیا دار تکلیف ہے, یہ نہ بھولیے گا, یہ دنیا دار تکلیف ہے. اللہ کی معرفت ہمیں یہاں پیدا کرنی ہے, اللہ کی عبادت ہمیں یہاں کرنی ہے, اللہ کے محرمات سے ہمیں یہاں بچنا ہے, اللہ کے واجبات پہ ہمیں یہاں عمل کرنا ہے, نمازیں ہمیں یہیں پڑھنی ہیں, روزہ ہمیں یہیں رکھنا ہے, حج ہمیں یہیں کرنا ہے. یہ دنیا دار تکلیف ہے, یہ دنیا دار عمل ہے. یہاں عمل ہے, حساب نہیں ہے, وہاں حساب ہے, عمل نہیں ہے. عمل سے غافل نہ ہوئیے گا, طاعات سے غافل نہ ہوئیے گا, عبادات سے غافل نہ ہوئیے گا. لیکن طاعات و عبادات و عمل, ان سب پر مقدم کیا چیز ہے؟ معرفت. عبادت کس کی, عمل کس کے لیے؟
ریاضت کس کے لیے؟ مجاہد نفس کس کی خاطر؟ واضح ہے ان سب پر مقدم ہے معرفت. معرفت کس کی؟ اس کی جو نظر نہیں آتا. معرفت اس کی جو نظر نہیں آ سکتا چاہے نبی ہی کیوں نہ کوشش کرے. ہے نا مشکل مرحلہ؟ مشکل مرحلہ ہے یا نہیں ہے؟ اس لیے یاد رکھیے کہ اس ذات حق کی صفات کو سمجھنے کے لیے, بلکہ اس ذات حق کو سمجھنے کے لیے جو مظاہر حق ہمارے سامنے ہیں, ان مظاہر حق میں سب سے بڑا مظہر صفات حق بعد مصطفیٰ علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اللہم صل علی محمد وآل محمد. بلکہ ان دونوں ہستیوں کی کیفیت یہ ہے. اب اگر میں عرفان کی اصطلاح استعمال کروں, عرفان نظری کی, وہ عرفان نظری کی جو ہم آہنگ ہے عرفان مکتب عرفان اہل بیت سے, اس کی اصطلاحیں استعمال کروں تو ایسا ہے کہ خود ذات ختمی مرتبت, میں عرض کر چکا ہوں لفظ ختمی مرتبت مجھے بڑا شیری معلوم ہوتا ہے. ختمی مرتبت جس تمام رتبے ختم ہیں, تمام رتبے جس پر ختم ہیں وہ ذات محمد عربی. تمام رتبے ختم, ان سے بڑا رتبہ کسی کے پاس نہیں. امامت, نبوت, رسالت, ولایت, سارے رتبے ان پر ختم ہیں. ان کے بعد ان کی شخصیت ختمی مرتبہ یعنی مقام جمع الجمعی کی ہے. صفات جہاں جمع ہو جائیں, توجہ رکھیے گا, توجہ رکھیے گا. ایک جملہ عرض کرنا ہے, سورج کی روشنی دیکھتے ہیں آپ کیسی نظر آتی ہے؟ سفید. بلکہ اگر اجازت دیں تو ایک جملہ اور کہوں, رسمن سفید کہتے ہیں آپ سورج کی روشنی کا وہ رنگ ہے جس کے لیے کوئی لفظ آج تک ایجاد نہ ہو سکا. سورج کی روشنی کو آپ سفید کہتے ہیں؟ سورج کی روشنی کا وہ رنگ ہے جس کے لیے کوئی لفظ ابھی ایجاد نہیں ہو سکا, ہم مجبوراً سفید کہتے ہیں. بالکل ویسے ہی جیسے محمد کو مجبوراً بشر کہتے ہیں. صلوات پڑھ لیجیے. ہمارے پاس لفظ نہیں ہے نا کوئی, ہمارے سمجھانے کے لیے کوئی لفظ نہیں ہے زبان میں, زبان میں کوئی لفظ نہیں ہے. بہرحال یہ سورج کی روشنی ہے, اسے عام طور پر سفید کہتے ہیں. اور نظر آتی ہے تو جیسے کہ میں نے کہا کہ اس کا ایسا رنگ ہے کہ ہمارے پاس جتنے سفید رنگ ہیں کسی سے ملا کے دیکھ لیجئے, آپ کا سفید رنگ الگ نظر آئے گا. اگر سورج کی روشنی سفید ہی ہوتی تو پھر اس روشنی میں سفید لباس نظر نہ آتا. کوئی چیز نظر آتی ہے جب کہیں مغایرت ہو, جب ذرا فرق ہوگا تب نظر آئے گی چیز, ورنہ نظر نہیں آ سکتی. جب تک فرق نہیں ہوگا چیز نظر نہیں آ سکتی. واضح ہے؟ سورج کی روشنی میں آپ کھڑے ہو جائیے, دن میں کھڑے ہو جائیے, نصف النہار کے وقت جب سورج سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے زمین سے اور پوری چھوٹ پڑ رہی ہو سورج کی, آپ سفید کپڑا پہن کے کھڑے ہو جائیے, آپ نظر آئیں گے یا نہیں؟ نظر آئیں گے. اس کے معنی ہے کہ آپ کے جسم پر جو لباس ہے وہ سفید ہے, مگر سورج کی روشنی کا جو رنگ ہے وہ قابل وصف نہیں ہے. جبکہ جب اسی سورج کی روشنی کا جب تجزیہ کرتے ہیں, جب اسے پرزم سے گزارتے ہیں, جب اس کا تجزیہ کرتے ہیں تو اس میں سے رنگ میں سے رنگ نکلتے چلے آتے ہیں, رنگ میں سے رنگ نکلتے چلے آتے ہیں. جو رنگ گرفت میں آ سکے ان کی تعداد سات ہے, سات رنگ نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ سات رنگ نظر آتے ہیں, یہ ساتوں رنگ ہیں اسی میں موجود مگر نظر نہیں آتے. اب سمجھیے کہ ذات مصطفیٰ اور ذات مرتضیٰ میں فرق کیا ہے.
جہاں تمام صفات یکجا ہو جائیں وہ مصطفیٰ کی ذات ہے، جہاں ایک ایک رنگ سامنے آتا چلا جائے وہ علی مرتضیٰ کی ذات ہے۔ صلوات پر محمد و سے درخواست ہے کہ درود پڑھتے ہوئے ذرا آگے تشریف لیں، درود پڑھتے ہوئے آگے تشریف مرتبہ بلند تر صلوات پڑھیں۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ غور فرمایا پروردگار کے صفات کی بھی دو مراتب، مقام اظہار ذات کے مراتب ہیں۔ اب وہ پوری یہ حق سبحانہ وتعالی اور اس کے صفات اور اس کے تعلق سے اس کائنات کے بارے میں خصوصی مطالعہ جس علم میں کیا جاتا ہے اسی علم کا نام ہے علم عرفان نظری۔ ٹھیک ہے، آپ کو بہت سے عرفان نظری میں کام کرنے والوں کے نظریات سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اصل اس علم کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ان علوم میں سے ہے جو قرآن کی عطا ہے، یہ خاص ان علوم میں سے ہے جو قرآن کی عطا ہے، اور اس علم کے باب میں حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام اور ائمہ اہل بیت حتیٰ کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، کہ زبان مبارک سے یہ علم سینچا گیا ہے، آپ کے ارشادات سے اس علم نے ظہور پایا ہے، قرآن کی عطا جو ان کے ارشادات سے آگے بڑھی۔ یہ علم عرفان نظری ہے جو اس کائنات کے بارے میں کائنات کو بطور مظہر اسماء حق کے طور پر معرفی کرتا ہے۔ اس کائنات کی ہر چیز مظاہر اسماء الہیہ میں سے، جب ہر چیز مظاہر اسماء الہیہ میں سے، آپ بھی ایک مظہر ہیں، یہ زمین بھی مظہر ہے، یہ خاک بھی مظہر ہے، یہ ہوا بھی مظہر ہے، سب چیزیں مظہر ہیں، لیکن مظہر اعظم کون ہے؟ جس طرح بہت سے اسم ہیں لیکن آپ کو اسم اعظم کی تلاش ہوتی ہے یا نہیں؟ اسم اعظم، اسی طرح مظہر اعظم وہ ذات گرامی حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت کے بعد حضرت بحران مخلوق ہیں، حضرت کے بعد دوسری ذات گرامی جناب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ مگر ان دونوں ہستیوں میں فرق وہی ہے، وہ مقام جمع الجمع ہے، وہاں سب چیز یوں جمع ہے، اور ان کی ذات سے ایک ایک چیز آشکارا ہوتی، ایک ایک چیز الگ الگ نظر آتی، ایک ایک صفت کی معرفت ہوتی ہے۔ یہی چیز ہے جس کو بعنوان تمثیل اس حدیث میں پیش کیا گیا، انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں شہر علم ہوں، شہر میں سب چیز جمع ہوتی ہے، دروازے سے ایک ایک کر کے نکلتی ہے۔ مقام مرتضیٰ بہت بلند ہے، اتنا بلند ہے کہ مجھے کہنے دیجئے، مقام معراج مرتضوی کے قوسین کی ہدیے ہے کہ ایک طرف انہیں باب مدینۃ العلم کہتے ہیں تو ایک طرف باب اللہ۔ کاش یہ جملہ محفوظ رہ جائے، ایک طرف علی باب مصطفیٰ ہیں، ایک طرف باب اللہ ہیں، یہ ہے قوسین۔
یہ معراج مرتضوی کی قوسین ہے، یہ معراج علوی کی قوسین ہے، ایک طرف باب مصطفیٰ ہے، ایک طرف باب اللہ. مجھ سے سند پوچھئے، دلیل مانگئے کہ باب مصطفیٰ کیوں کہہ رہے ہیں، باب اللہ کیوں کہہ رہے ہیں. باب مصطفیٰ کہہ رہا ہوں بقول مصطفیٰ، باب اللہ کہہ رہا ہوں بقول اللہ. مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں شہر علم ہوں، علی اس شہر کا در ہے، میں خانہ حکمت ہوں یا شہر حکمت ہوں، علی اس کا در ہے. اور ایک لطیف حدیث تو یہ ہے کہ جس میں فرمایا گیا ہے انا مدینۃ الحکمت وہی الجنہ وعلی بابها، میں حکمت کا شہر ہوں اور وہی جنت ہے اور علی اس کا در ہے، علی اس کا دروازہ ہے. توجہ ہے، بہت پہلے یہ حدیث میں یہاں پڑھ چکا ہوں، اس کے بعد مسلسل اس کی سند کی تلاش رہی، اور اب بحمد اللہ اس کی بہت سی، اس وقت بھی بے سند نہیں پڑھی تھی میں نے، لیکن اس کے بعد مسلسل سند کی تلاش رہی، اور اس وقت علمی اعتبار سے، فنی اعتبار سے اس حدیث شریف کی متعدد سندیں اس طالب علم کے پاس موجود ہیں، لیکن یہ مقام درس نہیں ہے کہ میں سند و متن اور رجال سے اس انداز سے بحث کروں، یہ کلاس روم کی بات ہوتی ہے. اس وقت جو عرض کر رہا ہوں کہ پیغمبر نے کہا علی میرا دروازہ ہے. دروازے کا کام کیا ہوتا ہے؟ کچھ طلب کرو تو ملتا کہاں سے؟ در سے ملتا ہے. طلب کرو تو کس سے ملتا ہے؟ یا دست سے ملتا ہے یا در سے ملتا ہے. ملتا ہے تو یا ہاتھ سے ملتا ہے یا دروازے سے ملتا ہے. اسی لیے ہم انہیں باب اللہ بھی کہتے ہیں، ید اللہ بھی کہتے ہیں. انہیں باب اللہ اسی لیے کہتے ہیں، انہیں ید اللہ اسی لیے کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صاف صاف فرما دیا، حدیث ہے، میں شہر ہوں، یہ دروازہ ہے، اور جسے بھی شہر علم یا شہر حکمت میں آنا ہو وہ قصد کرے دروازے کی، قصد کرے دروازے کی، دروازے تک جائے تب داخل ہوگا شہر میں، یہ حکم پیغمبر ہے. اچھا آپ پوچھیں گے باب اللہ کیسے کہہ دیا؟ اب میں عرض کروں کہ باب اللہ میں نے اس لیے کہا کہ وہی مشہور آیت جسے آیت ولایت کہتے ہیں، وہی آیت اگر سمجھ لی جائے تو علی کے باب اللہ ہونے کی حقیقت سمجھ میں آ جائے گی. نازل کیسے ہوئی، کس وقت ہوئی، کس انداز سے ہوئی؟ ایک سائل مانگ رہا تھا خدا سے، خدا کے گھر میں دین دیا علی ابن ابی طالب نے، تو علی کو یا ید اللہ کہہ سکتے ہیں یا باب اللہ کہہ سکتے ہیں. اس سے جو طلب کرو گے وہ ان سے ملے، اور جب درایت موجود ہو تو روایت کی تلاش نہ کرو. اسی لیے میں عرض کرتا ہوں، بہت سے حضرات جو کہتے ہیں کہ اللہ کے اور اپنے درمیان بطور وسیلہ انہیں رکھا جائے یا نہ رکھا جائے، یہ شرک ہے یا کفر ہے یا عین ایمان ہے، میں عرض کرتا ہوں کہ آپ فکر کرتے رہیں، سوچتے رہیں. میرے لیے مسئلہ بہت سادہ سا ہے، جو چیز آنکھوں سے نظر آ رہی ہو اسے روایت میں ڈھونڈنے کی زحمت نہیں کرتا. یہ تو ہمارا شب و روز کا تجربہ ہے، ہم مانگتے خدا سے ہیں تو ملتا علی سے ہے، اور مانگتے علی سے ہیں تو عطا خدا کرتا ہے. تجربہ ہے ہمارا، جب ہم کہتے ہیں یا علی خدا کی مدد و نصرت مل جاتی ہے، جب کہتے ہیں یا اللہ تو علی کا لطف و کرم شامل ہے. یہ کیفیت ہے، یہ باب اللہ بھی ہیں اور یہ باب رسول اللہ بھی ہیں، اور ان کے ان تمام فضائل کا اعتراف میں نے ابھی کچھ دیر پہلے عرض کیا تھا، بس گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں، اس لیے کہ آج آپ کو عزاداری بھی کرنی ہے، آپ کو ماتم بھی کرنا ہے. ان چیزوں کا اعتراف
واقعاً میں شرمندہ ہوں کہ آج طبیعت بالکل ساتھ نہیں دے رہی اور کیسے میں اتنا گزارش کر سکا آپ کے سامنے. لیکن بس ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کا اعتراف دشمن کے سامنے کرنے والوں نے کیا ہے اور دشمن نے خود کیا ہے. دشمن نے خود کیا. آج دنیا میں جسے دشمن کہہ رہا ہوں آپ سمجھ رہے ہیں کون؟ وہی زنِ جگر خارا کا بیٹا, وہی باغی شام, وہی طاغوت بنی امیہ. اس طاغوت بنی امیہ نے جب امیر المومنین اور ان کی حکومت پر مختلف طریقوں سے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ دیے اور قہر و غلبے کی راہ سے مسلط ہو گیا مسلمانوں پر اور مملکت اسلامی پر, تو پھر اس کا ایک انداز یہ تھا کہ مولا کائنات کے دوستوں کو چاہنے والوں کو بلاتا تھا درگاہ میں اور کہتا تھا کہ میرے سامنے علی کا تذکرہ کرو. اس میں جو مصلحتیں سیاسی تھیں وہ آپ سمجھ سکتے ہیں, یا کسی اور موقع پر تفصیلی کوئی سیمینار ہو, کوئی بحث ہو, کوئی ڈسکشن ہو تو عرض کروں گا. بہرحال دیکھیے نا, ایک جابر, ایک ظالم تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور وہ ایک ایسے شخص کے بارے میں جس سے وہ خود جنگ کر رہا تھا, جس کے قتل کا درپا تھا. جنگ کرنے کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ تلوار کھینچنے کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ آج دنیا ہمیں سمجھاتی ہے کہ ان میں آپس میں بڑی دوستیاں تھیں, محبت تھی, فلاں صاحب حضرت علی کو چاہتے تھے, محبت کرتے تھے. محبت کے معنی ہے کہ میدان میں تلوار لے کے آ گئے. محبت میں تو ایثار ہوتا ہے, محبت میں تو قربانی ہوتی ہے, محبت میں تو اپنی چیز دے دی جاتی ہے نہ کہ چھینی جاتی ہے. محبت تھی. اچھا بہرحال مولا کائنات کے دوستوں کو بلاتا تھا اور کہتا تھا کہ میرے سامنے علی کا تذکرہ کرو. ان میں سے ایک شخص ہے جس کا نام ہے ضرار ابن زمرہ. ضرار مولا کائنات کا وہ عاشق ہے, وہ صحابی ہے, وہ جانثار ہے کہ صرف اس کی توصیف کروں تو دامن وقت میں گنجائش نہ رہے گی. ضرار کے معنی ہے, جب کسی شخص کا نام ضرار ہو تو اس کے معنی ہوتے ہیں صبور, یعنی خود اس کے اندر تحمل اور صبر کی صفت بہت زیادہ تھی. ضرار مولا علی کا جان نثار چاہنے والا, بنی ہاشم میں سے نہیں ہے, بنی ہاشم کے غلاموں میں سے بھی نہیں ہے, بس علی کی معرفت ایک ذرہ پیدا ہو گئی ہے اس کے اندر, تو یہ سرفروشی کی کیفیت ہے, یہ جان ساری کی کیفیت ہے. تاریخ شاہد ہے تاریخ. اور یہ وہ فقرے ہیں جو ابھی میں آپ کے سامنے عرض کروں گا حوالے کے طور پر, کہ یہ عربی زبان و ادب کی بیشتر کتابوں میں موجود ہیں, چونکہ پیس آف لٹریچر سمجھا جاتا ہے اسے. ایک عجیب و غریب عبارت ہے عربی ادب, نثار ہے ان جملوں پر. اور تمام نواصب نے بھی, بلکہ کہنا چاہیے خوارج نے بھی ان جملوں کو نقل کیا ہے کہ طاغوت بنی امیہ کے دربار میں بلایا گیا ضرار کو اور اس نے کہا صف لی علیا, میرے سامنے علی کی صفت بیان کرو, یہ بتاؤ علی واقعی کیسے تھے. دیکھیے یہ جملہ کوئی شخص کہے اس ماحول میں, وہ اگر ذہن میں رکھیں کہ بتاؤ مجھے علی واقعی کیسے تھے, تو اس کے کئی پہلو ہیں. اس شخص نے بھی آنے کے بعد کہا کہ مجھے معاف کرو, مجھ سے یہ سوال نہ کرو. کہا نہیں, بیان کرو. کہا اچھا, اگر تم مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو کہ علی کیسے تھے تو پھر سنو, انہ واللہ کان بعید المدا شدید القوا یتفجر العلم من جوانبہ وتنطق الحکمۃ من نواحیہ. علی بہت بلند تھے,
ان کی بلندی تیرے تصور سے بہت بلند ہے بعید المدى بہت بلند تھے علی خدا کی قسم علی اتنے بلند تھے کہ علی کے لیے کوئی اور نام ممکن نہیں تھا بجز علی اسم ذات کے طور پر علی کے نام بہت ہیں علی کے القاب بہت ہیں علی کی کنیتیں بہت ہیں علی کے اوصاف بہت ہیں میں برابر عرض کرتا رہا ہوں علی کے بہت سے نام ہیں قرآن میں مگر اسم ذات کے طور پر اتنی بلند ہے ذات علی کہ بجز لفظ علی اور کوئی نام ذات علی کا نہیں ہو سکتا یہی سبب ہے کہ کسی اور نے نہیں اللہ نے ان کا نام علی رکھا پڑھئے روایتوں کو پڑھئے تاریخ پڑھئے جب پیدا ہوئے ہیں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاة والسلام جناب ابو طالب نے ایک نام رکھا جناب فاطمہ بنت اسد نے ایک نام رکھا اور پیغمبر تشریف لائے تو ان سے کہا گیا اس نو مولود کا نام آپ رکھیں مختلف روایتیں ہیں لیکن جس روایت کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں جو میرے نزدیک معتبر ہے صحیح ہے عقلاً و نقلاً وہ یہ ہے کہ پیغمبر نے بحکم پروردگار کا اس کا نام علی ہے اس لیے کہ وہ علی اعلیٰ ہے اس نے اپنے نام سے علی کا نام مشتق قرار دیا میں دست ادب جوڑ کے بس ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ علی ایسا ہی مظہر حق ہے کہ نام مشتق ضرور ہے مگر یہاں کیفیت یہ ہے کہ یہ مشتق اور مشتق من دونوں کا تلفظ علی ہی ہوتا ہے کچھ اور نہیں ہوتا اسے کہیں گے تو علی کہیں گے انہیں کہیں گے تو علی کہیں گے صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد سامنے کی بات ہے اس کا نام علی ان کا نام علی اور کسی میں ہمت ہے جو یہ نام رکھ لے ہاں آگے بڑھیں علی بلند ہے بہت بلند ہے علی کی بلندیوں کا اگر صرف اس فقرے کی تشریح کروں تو ظاہر ہے واللہ کان بعید المدى علی بہت بلند ہے بعید المدى یہ عربی کی ایسی ترکیب ہے کہ اس کی معنویت کے بیان کے لیے وقت چاہیے ظاہر اشعار عرب سے کلمات عرب سے امثال عرب سے مثالیں پیش کی جائیں اور بتایا جائے کہ اس فقرے میں کیا معنویت ہے اور پھر جب علی کے لیے استعمال ہو واللہ کان بعید المدى خدا کی قسم علی بہت بلند ہے شدید القوا شدید القوا اور بے پناہ قوت رکھتے تھے قوتیں سمٹ آئی تھیں ذات علی میں اور اس کے بعد کہا یتفجر العلم من جوانبہ علی کے اطراف و جوانب سے علی کے پیکر سے علم جوش مارتا تھا علی کے جسم مبارک سے علی کے وجود سے علی کے اطراف و جوانب سے علم کے چشمے پھوٹتے تھے یتفجرو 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 قرآن میں جا کے دیکھئے یتفجرو کا کلمہ کہاں استعمال ہوتا ہے کب استعمال ہوتا ہے جناب موسیٰ کے لیے جناب موسیٰ کے واقعے میں ہے کہ وہ جب جا رہے تھے اور ان کی امت کو پانی کی ضرورت ہوئی تو اللہ نے سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ ایک پتھر پر اپنا عصا مارو پھر کیا ہوا فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَتَ عَيْنَا اس میں سے 12 چشمے پھوٹ پڑے تو جہاں چشمے پھوٹے وہاں کے لئے لفظ کیا آیا انفجرت فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَتَ عَيْنَا جب چشمے پھوٹتے ہیں تو اس کے لئے لفظ فجر استعمال چاہے پانی کا چشمہ پھوٹے یا نور کا چشمہ اسی لئے زمین سے چشمہ پھوٹتا ہے تو بھی لفظ فے جیم رے اسی مادے سے آتا ہے کلمہ
اور جب سحر ہوتی ہے اسے فجر کہتے ہیں. سحر کو کیا کہتے ہیں؟ فجر. کیوں کہتے ہیں؟ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ تاریکی کا پردہ چاک ہوتا ہے، نور کا چشمہ جاری ہوتا ہے. خدا کی قسم اس فصاحت پر میری جان نثار ہو جائے. یہ زرار ہے، زرار. اور اگر زرار کی زبان میں یہ فصاحت نہ ہوگی تو کس کی زبان میں ہوگی؟ جو علی کے زیر منبر بیٹھا ہو، فصاحت اسی کو میسر آتی ہے. زرار یتفجر العلم. علم کے لیے یتفجروں کا کلمہ استعمال کرنا، اس لیے کہ علم کی تشبیہ واقعا یا پانی سے دی جا سکتی ہے، نور سے. اس لیے ضرار کریں، یتفجر العلم من جوانبہ، علی کے اطراف و جوانب سے علم کے چشمے پھوٹتے تھے. وتنطق الحکمت من نواحی، اور علی کی شخصیت میں حکمت گونجتی تھی، حکمت نطق کرتی تھی، حکمت کو منطق نصیب ہوتی تھی، حکمت کو منطق کو نطق نصیب ہوتا تھا. یہ طاغوت بنی امیہ کے سامنے ضرار تعریفیں کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ضرار نے اور جو جملے کہے ہیں، ان جملوں میں علی کے صبر کا، حلم کا، شجاعت کا، علی کی شبداری کا بیان. ضرار کہتے ہیں کہ خدا کی قسم میں نے دیکھا ہے کہ علی محراب عبادت میں اپنی داڑھی اپنی مٹھی میں تھام کر بلک بلک کے روتے تھے اللہ کے سامنے. یہ تضرع، یہ زاری، یہ عبادت کی کیفیت تھی. یستوحش من الدنیا، یہ دنیا سے وحشت کرتے تھے علی، دنیا سے وحشت تھی علی کو، اور رات کی تاریکی اور تنہائی سے مانوس تھے علی. جب پورا وصف کر چکے زرار، تو مجھے یہ لفظ استعمال کرنے دیجئے کہ اس شقی نے پوچھا، اچھا علی کی شہادت پر تمہاری کیفیت کیا ہے؟ بس میری مجلس ختم ہو گئی. علی کی شہادت پر تمہاری کیفیت کیا ہے؟ علی کے بعد تم کیسا محسوس کرتے ہو؟ شیعو، عزیزو، مسلمانو، محمد اور آل محمد کے چاہنے والو، دیکھنا یہ ضرار کا جملہ یاد رکھنا اور اپنے دلوں کا جائزہ لینا. ضرار سے طاغوت بنی امیہ نے پوچھا، علی کی شہادت پر تمہاری کیفیت کیا ہے؟ میں پہلے بیان کر چکا کہ ضرار بنی ہاشم میں سے نہیں ہیں، ضرار موالی میں سے نہیں ہیں، ضرار چاہنے والے ہیں، آزاد مرد جو علی کو چاہتا ہے. کہا مجھ سے پوچھتے ہو، مجھ سے پوچھتے ہو کہ علی کے بعد میری کیا کیفیت ہے؟ جیسے کسی ماں کی گود میں اس کا بچہ ذبح کر دیا گیا اور وہ تڑپ رہی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب سمجھیں علی کے چاہنے والوں کی یہ کیفیت ہوتی. اگر کسی کی، کسی ماں کی آغوش میں اس کا بچہ، اس کے آغوش میں اس کا بچہ ذبح کر دیا جائے، تو اس ماں کے دل کی کیفیت کیا ہوگی؟ ضرار کہتے ہیں میرے دل کی یہی کیفیت ہے، اور خدا کی قسم قیام قیامت تک آنے والے علی کے چاہنے والوں کی یہی کیفیت ہے. دنیا دیکھتی ہے، دنیا دیکھتی کسی چاہنے والے کے سامنے شبہائے قدر میں علی کا نام لے کے دیکھ لو، علی کے فضائل پڑھو گے، مجمع بلک بلک کے روئے گا. کیوں؟ علی ہے علی، کوئی اور نہیں، یہ علی کی ذات گرامی ہے. بس آپ کی آوازیں بلند ہیں، آپ تصور کیجئے کہ خانہ علی سے آوازیں بلند ہیں. ام کلثوم رو رہی ہیں، زینب رو رہی ہیں، بیبیاں رو رہی ہیں، اصحاب رو رہے ہیں، پورا شہر کوفہ ایک قیامت کا سما ہے. اس لیے کہ امام آپ کا اپنے فرق مبارک پر، اپنے جبین اقدس پر ضربت کھا چکا ہے. یہ ضربت اسی مقام پہ لگی تھی جہاں اس سے پہلے میدان احزاب میں علی کی پیشانی پہ ایک ضربت لگ چکی تھی، وہیں علی کی پیشانی پہ ضربت لگ چکی ہے. جہاں سجدے کا نشان ہے وہاں سے خون کا فوارہ بہ. علی کے چاہنے والے آ رہے ہیں علی کے گھر، علی کی زیارت کے لیے، آخری دیدار کے لیے. ایک وصف کرنے والا، ایک بیان کرنے والا بیان کرتا ہے کہ ہم گئے تو ہم نے دیکھا
کہ علی کی پیشانی پہ ایک زرد رومال باندھ دیا گیا تھا، لیکن اس رومال کے رنگ میں اور علی کے چہرے کے رنگ میں فرق محسوس نہیں ہو رہا، فرق محسوس نہیں ہو رہا تھا. علی آپ سے رخصت ہو رہے ہیں، علی شیعوں سے رخصت ہو رہے ہیں، علی رخصت ہو رہے ہیں. گھر میں ایک ماتم برپا ہے، مگر میں دست ادب جوڑ کے کہوں گا امیر المؤمنین، یا امیر المؤمنین، ہم سب آپ کے سوگوار ہیں، ہم سب آپ کے فضائل پڑھتے ہیں، آپ کے مصائب پڑھتے ہیں، آپ کا تابوت اٹھاتے ہیں، شبیہ تابوت برآمد کرتے ہیں. مگر آقا یہ بتائیے، جب آپ کے فرق اقدس پہ ضربت لگی تو بیٹا موجود تھا نا جس نے آپ کو سنبھال لیا، اور آپ نے اس بیٹے سے جو وصیت کی، اس بیٹے نے وہ وصیت پوری کی. آپ نے کہا کہ بیٹا نماز پڑھا دو، بیٹے نے نماز پڑھائی. آپ نے کہا بیٹا میری طرف سے اصحاب کو پیغام پہنچا دو، بیٹے نے پیغام پہنچایا. یہ بتائیے ضربت کے بعد آپ کو مقتل میں چھوڑ تو نہیں دیا گیا؟ آقا آپ کے سر مبارک پہ ضربت لگی، لیکن اسی مسلے میں، اسی گلی میں لے کر آپ کو بیت الشرف تک لایا گیا، گھر میں تشریف لائے. جب آپ نے غشی سے آنکھیں کھولیں تو آپ نے اپنے اطراف چاہنے والوں کو دیکھا. ایک مجمع تھا جو رو رہا تھا، ایک مجمع تھا جو آپ کے بچوں کو تسلی دے رہا تھا، مگر آقا ذرا کربلا میں تشریف لائے. آقا یہ کربلا کا منظر ہے کہ ضربت کھانے کے بعد امام حسین اس نشیب سے برآمد نہ ہو سکے. حسین کا بیٹا موجود تھا مگر قریب نہیں تھا جس سے آخری وصیتیں وہاں کرتے. ہاں خیمہ گاہ میں جا کر آپ پہلے وصیتیں فرما چکے تھے، رخصت آخر کے وقت وصیتیں فرما چکے تھے، مگر اس بیٹے کی کیفیت کیا تھی؟ اس بیٹے کی کیفیت کیا تھی جس وقت سجدے کے عالم میں جناب سید الشہداء کا سر قلم ہوا ہے؟ اس وقت وہ بیٹا اس قابل بھی نہ تھا کہ سر کو اپنے آغوش میں لے لیتا. اللہ اکبر. آقا آپ نے وصیتیں فرمائی ہیں، ایک ایک بچے کا ہاتھ لیا، حسن کے ہاتھ میں دیا، عباس کا ہاتھ لیا، حسین کے ہاتھ میں دیا، اپنی بیٹیوں سے، اپنے بیٹوں سے، اپنے عزیزوں سے، اپنے انصار سے، سب سے وصیتیں فرمائیں. جو پیغام دینا تھا وہ پیغام آپ نے دیا، لیکن اللہ اکبر یہ حسین ہے جس نے کٹے ہوئے گلے سے، صرف ایک سکینہ تھی جس کے توسط سے پیغام دیا ہے، میری بیٹی جب میرے شیعوں تک پہنچنا تو میرا یہ پیغام پہنچا دینا کہ جب وہ پیاس محسوس کرے ٹھنڈا پانی پیئے تو میری پیاس کو یاد کر لیں، اور جب کسی شہید کا تذکرہ سنے تو میرے اوپر نوحہ ماتم کر لیں، غربت کے عالم میں میرا قتل کیا جانا یاد کر لیں. عزیزو بس آخری جملہ عرض کر رہا ہوں، آقا امیر المومنین آپ کا تابوت اٹھا، بیٹوں نے غسل دیا، کفن دیا، اور جہاں آپ نے وصیت فرمائی تھی اپنے ہاتھوں سے دفن کیا، مگر ہائے حسین جسے نہ کفن ملا نہ غسل دیا گیا، بلکہ جب بیٹا ادھر سے گزرا تو بیٹے نے کہا پھوپھی اما انصاف کیجئے، بیٹا موجود ہو اور باپ کا لاشا بے گور و کفن پڑا رہ جا. واہ علیہ، واہ حیدرہ، واہ حسینہ.